بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. کل کے درس میں بات جہاں پر رکی تھی وہ یہ تھی کہ فَإِنَّ اللَّئِيمَ الْفَاجِرَ لَا يَخْدِمُ السُّلْطَانَ وَلَا يَنصَحُ لَهُ إِلَّا مِنْ فَرَقٍ، یہاں سے پڑھنا تھا، اس سے پہلے والی باتیں ہو چکی تھیں. اور ان باتوں کے اندر پھر ایک بار میں بتا دوں کہ اس سے پہلے والی جو باتیں، جو کچھ باتیں گزر چکی ہیں، ان میں یہ بات ہوئی ہے کہ دمنہ شیر کو اکسا رہا ہے، بیل کے تئیں یا شتربا کے تئیں، اور یہ اس لیے کر رہا ہے کیونکہ اس کو لگتا ہے کہ شتربا جب سے آیا ہے تب سے اس دمنہ کی قدر و منزلت شیر کے یہاں کم ہو گئی ہے، اور شتربا ہی اس کا سبب ہے. شتربا نے وہ قدر و منزلت یا دمنہ کی جو جگہ تھی وہ جگہ لے لی ہے، اور اب چاہتا ہے کہ وہ جگہ میں دوبارہ حاصل کروں. تو وہ جگہ دوبارہ حاصل کرنے کا دمنہ کو کوئی طریقہ نہیں دکھائی دے رہا ہے مگر یہ کہ شتربا کو ختم کر دینا، اس کو مروا دینا. تو اب شیر کو یہ شتربا کے خلاف اکسا رہا ہے، اس کو بھڑکا رہا ہے الگ الگ طرح کی باتیں بنا بنا کر کے، اور اس سے پہلے باتیں اس کو اس نے سمجھائی بھی ہے بہت ہی گھما پھرا کر کے کہ دیکھیے کہ ایک عقل مند آدمی یا دور اندیش آدمی وہی ہوتا ہے جو کوئی پریشانی اگر سمجھ دیکھتا ہے، محسوس کرتا ہے کہ آگے آ رہی ہے، تو ابھی سے ہی اس کے لیے تدبیر کرتا ہے اور اس پریشانی کو ابھی سے کیا ہے ختم کر دیتا ہے اور آنے ہی نہیں دیتا ہے. تو یہ شتربا ایک بہت بڑی پریشانی ہے جو کہ شیر کو کہہ رہا ہے کہ جو کہ آپ کے اوپر آنے والی ہے، تو آپ کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ابھی شتربا ہی کو ختم کر دیں تاکہ یہ پریشانی آئے ہی نہیں، کیونکہ جب پریشانی آ جائے گی تو اس وقت ہو سکتا ہے کہ آپ اس کا مقابلہ نہ کر سکیں. تو یہاں پر تو اس کے بعد پھر شیر نے کہا تھا کہ بھائی تم دمنہ تم ایسی باتیں کر رہے ہو لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ شتربا ایسا کچھ کرے گا، کیونکہ میں نے اس کے ساتھ بہت زیادہ خیرخواہیاں کی ہیں، بہت زیادہ میں نے اس کے ساتھ اچھائیاں کی ہیں، وہ اس مزاج کا، اس نیچر کا ہے ہی نہیں، تو مجھے تمہاری باتوں پر وشواس نہیں ہو رہا. تو پھر دمنہ اس کو شتربا یعنی کہ شیر کو پھر سے اکسا رہا ہے، پھر سے اس کی اس بات کو، اس کے دماغ میں جو یہ تھوڑی سی بات ہے شتربا کے تئیں ابھی بھی، اس کو ختم کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ دیکھیے یہ دمنہ جو یہ شتربا جو ہے یہ کمینہ انسان ہے، کمینہ ٹائپ کا یہ ہے، اور کمینہ ٹائپ کے جو لوگ ہوتے ہیں تو وہ جب تک اپنا مقصد پورا نہیں کر لیتے ہیں وہ کافی بہت ہی اچھے ڈھنگ سے رہتے ہیں، بہت ہی نرم مزاج ہوتے ہیں، بہت ہی ملنسار ہوتے ہیں، بہت اچھے سے پیش آتے ہیں، بہت زیادہ فائدہ ایسا مطلب لگتا ہے کہ بہت زیادہ فائدہ مند ہیں، بہت زیادہ نصیحت کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں کرتے ہیں کمینہ ٹائپ کے لوگ جتنے، تو ایسا وہ ہتھ کنڈا اپناتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کا مقصد ہوتا ہے اس کے ذریعے سے کسی دوسری چیز تک پہنچنا. تو یہ شتربا بھی ایسا ہی کر رہا ہے، کمینہ انسان ہے. یہ جو کچھ بھی آپ کو اچھائیاں دکھ رہی ہیں شتربا کے بارے میں، یہ درحقیقت یہ آپ کو ختم کرنے کے لیے ہے، اور آپ کی جو گدی ہے، آپ کی جو سیٹ ہے، آپ کی جو بادشاہت ہے، اس تک پہنچنے کے لیے ہے. اور جیسے ہی وہ پہنچے گا وہ سب کچھ کیا اپنے اصلی روپ میں آ جائے گا. تو یہ باتیں جو یہاں پر یہ بتا رہا تھا، تو یہ کہہ رہا ہے کہ ان اللئیم، قال دمنہ نے کہا، ان اللئیم لا یزال نافعا ناصحا، کہ یقیناً کمینہ انسان یا کمینہ برابر نفع دینے والا ہوتا ہے، نصیحت کرنے والا ہوتا ہے، یہاں تک کہ اس کو بلند کر دیا جائے اس درجے تک جس کا وہ حقدار نہیں ہے. اللہ تعالیٰ صلاح بحال فائدہ بلغا، پھر جب وہ اس قدر و منزلت تک پہنچ جاتا ہے تو اسی پر اتفاق نہیں کرتا ہے، التمس ما فوقہ، تو وہ چاہت رکھتا ہے یا طلب کرتا ہے اس چیز کو جو اس کے اوپر ہوتی ہے، اس سے برتر ہوتی ہے. یہ کمینہ انسان کی فسرت ہوتی ہے. ولاسیم الخیانت، اور خاص کر کے جو غداری اور فسق و فجور والے لوگ ہوتے ہیں وہ اس چیز میں بڑھ کر ہوتے ہیں. یہ باتیں سب میں بتا چکا تھا، اور یہ والا سیما اس کا تعلق سے بھی جو یہ اسلوب ہے عربی کا، اس کے بارے میں کافی چیزیں پچھلے درس میں بتائی ہیں. اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ فَإِنَّ اللَّئِمَ الْفَاجِرَ لَا يَخْدِمُ السُّلْطَانَ، یہاں سے بات ہمیں درس کو آج پڑھنا ہے، تو پہلے میں عبارت پڑھ دیتا ہوں تھوڑا سا، اس کے بعد آتے ہیں. کہہ رہے کہ فَإِنَّ اللَّئِمَ الْفَاجِرَ لَا يَخْدِمُ السُّلْطَانَ وَلَا يَنصَحُ لَهُ إِلَّا مِنْ فَرَقٍ فَإِذَا اسْتَغْنَى وَذَهَبَتِ الْهَيْبَةُ عَادَ إِلَى جَوْهَرِهِ كَذَنَبِ الْكَلْبِ الَّذِي يُرْبَطُ لِيَسْتَقِيمَ فَلَا يَزَالُ مُسْتَوِيًا مَا دَامَ مَرْبُوطًا فَإِذَا حُلَّ انْحَنَى وَعَوَجَّ كَمَا كَانَ وَاعْلَمْ أَيُّهَا الْمَلِكُ أَنَّهُ مَنْ لَمْ يَقْبَلْ مِنْ نُصَحَائِهِ مَا يَفْعُلُ عَلَيْهِ مِمَّا يَنْصَحُونَ لَهُ بِهِ لَمْ يُحْمَدْ رَأْيُهُ كَالْمَرِيضِ الَّذِي يَدْعُو مَا يَنْعَطُ لَهُ الطَّبِيبُ وَيَعْمِدُ إِلَى مَا يَشْتَهِيهِ
وحق على مؤازر السلطان أن يبالغ في التحضيز على ما يزيد سلطانه قوة ويزينه، والكف عما يضره ويشينه. وخير الإخوان والأعوان أقلهم مداهنة في النصيحة، وخير الأعمال أحلاها عاقبة، وخير النساء الموافقة لبعلها، وخير الثناء ما كان على أفواه الأخيار، وأشرف الملوك من لم يخالطه بطر، وخير الأخلاق أعبنها على الورع. وقد قيل يهاں سے جو ہے اتنی پہلے اتنی بات پہلے پڑھتے ہیں اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. جی یہاں پر دمنہ کہہ رہا ہے، بات دمنہ ہی کی چل رہی ہے، کلام دمنہ ہی کا ہے، کہہ رہے ہیں کہ فَإِنَّ اللَّئِيمَ الْفَاجِرُ، لئیم معنی کہتا ہے کمینہ، جمع لئام، الفاجر معنی بد، جو بد کردار جو آدمی ہوتا ہے اس کو فاجر کہتے ہیں. اس کے بعد کہ فَإِنَّ اللَّئِيمَ الْفَاجِرَ لَا يَخْدِمُ السُّلْطَانَ وَلَا يَنْصَحُ لَهُ إِلَّا مِنْ فَرَقٍ. فرق نیچے یہاں دیا ہوا ہے نمبر دو، یہ فرق اور یہاں نمبر دو بھی دیکھا، اس کا معنی ہے الخوف یعنی کہ ڈر، فرق معنی ہوتا ہے خوف یعنی کہ ڈر. تو کہہ رہے ہیں کہ یقیناً کمینہ اور بد کردار ٹائپ کا انسان، یا کمینہ اور بد کردار، لا يخدم السلطان، وہ بادشاہ کی خدمت نہیں کرتا ہے، ولا ينصح له، اور نہ ہی اس کے لیے خیرخواہی کرتا ہے، مگر کس وجہ سے؟ الا من فرق، مگر ایک ڈر کی وجہ سے. تو کمینہ جو اگر کہیں بھی دیکھے، وہ یہ دمنہ کمی کا دمنہ کہہ رہا ہے کہ یہ شطبہ کمینہ ہے، اور کمینے لوگ اگر کسی کے ساتھ خیر خواہی کرتے ہیں تو کسی ڈر کی وجہ سے کرتے ہیں. اگر کہ فَإِنَّ اللَّئِيمَ الْفَاجِرَ، اور کمینہ اور فاجر یعنی کہ بد کردار شخص بادشاہ کی خدمت نہیں کرتا ہے اور نہ ہی اس کے لیے خیر خواہی کرتا ہے، اِلَّا مِن فَرَقٍ، مگر ڈر کی وجہ سے. فَإِذَا اسْتَغْنَى، پھر جب یہ کمینہ اور بد کردار شخص استغنا، بے نیاز ہو جاتا ہے اس سے جس سے یہ ڈرتا تھا، بے نیاز ہو جاتا ہے، وَذَهَبَتِ الْحَيْبَةُ، اور ڈر ختم ہو جاتی ہے یا خوف زائل ہو جاتا ہے، عَادَ إِلَى جَوْهَرِهِ، تو یہ کمینہ اور بد کردار شخص اپنی اصل کی طرف لوٹ آتا ہے، جو اس کا اصل ہے، جس کو وہ ابھی تک دبا کے رکھا تھا، جس کو اس نے ابھی تک دبا کے رکھا تھا. تو عَادَ إِلَى جَوْهَرِهِ، تو یہاں پر دیکھنا جوہر الشیء اصل ہو، کسی چیز کا جوہر کیا ہوتا ہے، اس کی اصل ہوتی ہے. تو عَادَ إِلَى جَوْهَرِهِ، تو وہ اپنے اصل کی طرف لوٹ آتا ہے. کیسے؟ مثال کے جیسے سمجھا رہا ہے، كَذَنَ بِالْكَلْبِ الَّذِي يُرْبَطُ لِيَسْتَقِيمَ فَلَا يَزَالُ مُسْتَوِيًا مَا دَامَ مَرْبُوطًا فَإِذَا حُلَّ انْحَنَى وَعَوَجَّ كَمَا كَانَ. کہہ رہے بالکل کتے کی دم کی مانند، زنب کے معنی ہوتا ہے دم، یا زیل جمع اذناب. تو کزن بالکلب، کتے کی دم کے مانند، الذی یربط لیستقیما، جس دم کو باندھ دیا جاتا ہے، لیستقیما، تاکہ وہ سیدھی ہو جائے. مثال کے طور پر کوئی دم ہے، اس کو اسے لمبی کر کے اس کو تھوڑی تھوڑی دور پر ایسے کیا ہے، باندھ دیا جاتا ہے کہ وہ گول دائرے میں نہ رہے، مڑ کر کے نہ رہے، اسے سیدھا کر کے اس کو کیا ہے، باندھ دیا جاتا ہے تاکہ وہ سیدھی ایسے دم رہے. تو کہہ رہے کہ قزنا بالکلب، کتے کے دم کے معنی، الذی یربط لیستقیما، جس کو باندھ دیا جاتا ہے تاکہ وہ سیدھی رہے. استقامہ، استقیمہ کے معنی ہوتا ہے سیدھا ہونا، تو لیستقیما، تاکہ وہ دم سیدھی رہے. فلا یزال مستویا، تو یہ دم، فلا یزال ای فلا یزال هذا الذنب مستویا، تو برابر یہ دم، تو لگاتار یہ دم مستوی یعنی کہ برابر یعنی کہ سیدھی رہتی ہے، مادام مربوطن، جب تک وہ دم بدھی ہوئی ہوتی ہے. تو فلا یزال مستوی، تو فلا یزال یہاں پر یہ فعل ناقص ہے، لا یزال افعال ناقصہ میں سے ہے، اس کا اسم جو ہوا کی ضمیر ہے جو کہ لا یزال کے اندر ہے، اور وہ ضمیر کہاں جا رہی ہے، ذنب الکلب اس کی طرف لوٹ رہی ہے، یعنی کہ ذنب جو ہے اس کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے. مستوین لا یزالو کی خبر ہے، اسی لیے منصوب ہے مستوین. اچھا جو ہے مستوین، اور اس کے اس میں فاعل ہے، تو اس کے اندر ہوا کی ضمیر ہے وہ مستوین کا فاعل ہے، اور وہ بھی ضمیر کیا جا رہی ہے، ذنب الکلب کی طرف جا رہی ہے. مادام مربوطن، یہاں بھی کیا ہے، ایک چھوٹا سا جملہ ہے، یہ چھوٹا سا ایک حصہ ہے، مادام، یہاں بھی مادام بھی
افعال ناقصہ میں سے ہے اور یہاں بھی اس کا اسم ہوگا اور اس کی خبر ہوگی تو یہاں مادامہ کا اسم کیا ہے ہوا کی ضمیر ہے جو کی اس کے اندر مستطیل ہے اور یہ بھی ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے یہاں بھی زنب القلب کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے اچھا مادامہ کی خبر کہاں پر ہے مربوطن یہ مادامہ کی خبر ہے اسی لیے منصوب ہے تو مادامہ مربوطن یہ کیا ہو گیا اس کے اندر مادامہ فعل ناقص ہے اس کے اندر ہوا کی ضمیر ہے جو کہ اس کا اسم ہے اور مربوطاً اس کی خبر ہے مادامہ کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے شروع میں جو ما آیا ہوا ہے یہ ما اس وہ اپنے ما بعد کو مصدر بنا دیتا ہے مصدر ایک بنائے گا دو کام کرتا ہے یعنی کہ اس کو پورے کو کیا ہے مصدر بنائے گا اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس کے اندر ظرف کا معنی کر دے گا تو یعنی کہ ایک ایسا مصدر جو ظرف ہوتا ہے یعنی کہ جس کے اندر ظرفیت کا معنی ہے جو کہ مفعول فی ہوتا ہے تو مادامہ مربوطن تو یہاں بھی پورا کا پورا کیا ہو جائے گا مصدر ہو جائے گا اور مصدر کی تعویل میں ہو جائے گا اور پھر ظرف بنے گا ظرف کس کا بنے گا مستوین کا ظرف بنے گا مستوین یہ اس کا ظرف بن جائے گا اب مستوین اپنے فاعل اور ظرف سے مل کر کے یہ پورا کا پورا کیا ہو جائے گا خبر ہو جائے گا لا یزالو کا تو یہ جملہ ایک تھا جس کو ہم نے سمجھا اس کو ڈیٹیل سے ترکہ فلا یزال مستوین مادامہ مربوطن تو وہ دم برابر سیدھی رہتی ہے جب تک وہ بدھی رہتی ہے فَإِذَا حُلَّ حَلَّ یا حلو کے معنی ہوتا ہے کھولنا کسی چیز کو حلّ کوئی چیز جیسے بدھی ہوئی ہے کوئی گانٹھ لگا ہوا ہے اس گانٹھ کو کھول دینا تو وہ ہوتا ہے حلّ گانٹھ کو بنا دینا وہی ہوتا ہے عقدہ تو حلّ اور عقدہ دونوں الگ الگ فعل ہیں تو کہہ کے فَإِذَا حُلَّ ماضی مجھول ہے یہ حلّ ماضی ہے مجھول کا صیغہ ہے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے فَإِذَا حُلَّ فِر اور حُلَّ جو ہے اس کے اندر ہوا کی ضمیر ہے جو کہ اس کا نائب فاعل ہے ضمیر کہاں پر لوٹ رہی ہے ضمیر اسی کی طرف لوٹ رہی ہے ساری ضمیریں لوٹ رہی ہیں اسی کی طرف زنب کی طرف جو کہ مضاف القلب کی طرف زنب القلب تو فَإِذَا حُلَّ فِر جب اس دم کو اس کتے کی دم کو کھول دیا جاتا ہے انحنا انحنا ینحنی انحنان اس کا معنی ہوتا ہے مڑ جانا اور اس فاعل سے آئے گا منحنن منحنن یعنی کہ وہ چیز اگر مڑی ہوئی ہے تو اس کو کہیں گے منحنن تو کہیں گے فَإِذَا حُلَّ پھر جب اس دم کو جو کہ ابھی تک بدھی ہوئی تھی اور ٹھیک ٹھاک تھی سیدھی تھی پھر جب اس کو کیا ہے کھول دیا جاتا ہے تو انحنا پھر یہ مڑ جاتی ہے وَعَوَجَّ اور ٹیڑھی ہو جاتی ہے اَعْوَجَّ معنی ہوتا ہے ٹیڑھا ہونا اَعْوَجَّ ٹیڑھا پن کوئی چیز ٹیڑھی ہو کہیں گے مُعْوَجٌّ اس میں فائل تو فَإِذَا حُلَّ پھر جب اس دم کو کھول دیا جاتا ہے انحنا تو یہ دم مڑ جاتی ہے وہ عوجہ اور ٹیڑھی ہو جاتی ہے کیسی ٹیڑھی کما کانا جیسے کہ یہ پہلے ٹیڑھی تھی تو یہ کیا ہے نیچر ہے یعنی کہ جیسے کتے کی دم کے معنی تھی جو کمینہ انسان ہوتا ہے جو تھوڑی دیر کے لیے کیا ہے بہت زیادہ خیرخواہیاں کرتا ہے تو یہ تھوڑی سی دیر خیرخواہی کرنا ہے بالکل کتے کی دم کے معنی ہوتا ہے جس کو تھوڑی دیر کے لیے باندھ دیا جائے تو وہ سیدھی ہو جاتی ہے لیکن اس کا نیچر اندر سے ٹیڑھا ہونا ہی ہے جیسے کھلتا ہے مطلب وہ جیسے موقع ملتا ہے وہ ٹیڑھی ہو جاتی ہے ایسے ایک کمینہ انسان ہے وقتی طور پر کیا ہے یہ خیرخواہی دکھاتا ہے کسی مجبوری کے تحت اور پھر جیسے ہی وہ مجبوری جاتی ہے پھر وہ کیا ہے اپنی کمینگی پر واپس آ جاتا ہے یہ دمنہ کہہ رہا ہے اور اشارہ کس کی طرف کر رہا ہے شطبا کی طرف اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ وَعْلَمْ أَيُّهَا الْمَلِكُ وَعْلَمْ اور جان لیجئے اعلم علم يعلم وبسمیہ سے ہے اعلم امر کا صیغہ ہے امر حاضر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے وَعْلَمْ اور آپ جان لیجئے ایوہ الملک اے بادشاہ ایوہ الملک یہ جملہ معترضہ ہے جملہ ندائی یعنی کہ جملہ ندائیہ ہے اور اس کی جو اصل ہے وہ ہے یا ایوہ الملک یا ایوہ الملک قاعدہ اس میں یہ ہے الملک یہ منادا ہے در حقیقت الملک ہم ایسے کہہ سکتے تھے یا الملک لیکن عربی اسلوب میں ایسا بولا نہیں جاتا ہے غلط ہوتا ہے یہ کہ اگر کوئی اس معرف باللام ہے یعنی کہ اس پر الف لام داخل ہے اور اس کو ہم منادا بنا رہے ہیں تو ہم اس کو ڈائریکٹ منادا نہیں بنا سکتے اس کو منادا بنانے کے لیے ہمیں دو کام کرنا ہوگا یا تو اس سے پہلے ایوہا یا ایتوہا دو چیز اگر کیا ہے الف لام جس پر الف لام ہے وہ مذکر ہے تو ایوہا لائیں گے جیسے ہے الملک ایوہا الملک اور اگر وہ اس مونس ہے جیسے المرأتو ہے تو وہاں پر کیا کہیں گے ایتوہا المرأتو تو حرف ندا اور اس اسم کے درمیان جس پر الف لام داخل ہے اس کے درمیان میں ایوہا یا ایتوہا لانا پڑے گا پھر اس کے بعد ہم اس سے پہلے حرف ندا کو لائیں گے اور اس طرح سے یہ منادا بنے گا یہ قاعدہ ہے کلام عرب میں اچھا یا تو کیا ہے ہم ایوہا یا ایتوہا نہ لائیں تو ہم وہاں پر حاضہ بھی لا سکتے ہیں یہ دوسرا طریقہ ہوتا ہے تو اگر ہم اس کو منادا بنانا ہو تو ہم کیسے کہیں گے کہیں گے یا ہذا الملک یا ہذا الملک
या हाजी अलमरअ, तो इस तरह से कहा जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, या जो है हरफ रिदा यहाँ पर महजूफ है, और या जो होता है हरफ रिदा ये अक्सर महजूफ मिलता है, इसमें जायज़ होता है। और वैसे भी हरफ रिदा अगर सियाक दलालत कर रहा है कि ये मुरादा है और यहाँ क्या है हरफ रिदा था, तो उसको हजम कर सकते हैं। कुरान में है यूसुफो आरिज अनहाजा, यूसुफो आरिज अनहाजा। तो यहाँ पर क्या है, यूसुफो जो है इससे पहले हरफ निदा महजूफ है, यूसुफो जो यहाँ पर उस पर जो जम्मा है ये जम्मा क्या है मबनी, क्या है जम्मतुल बिना है, यानी कि मबनी वाला जम्मा है, क्योंकि यूसुफो क्या है मुनादा है, मबनी वाला जम है, क्योंकि वो मुफरद है अलम है। तो ऐसी सूरत में यहाँ पर क्या है, या हरफ निदा महजूफ है। तो असली बारा था या यूसुफो आरिद अनहदा, ऐसे यहाँ पर है या अय्युहल मलिको, या अय्युहल मलिको, अय्यो क्या हो जाएगा मुनादा हो जाएगा, और ये भी क्या है नकिरा है मकसूदा है, उससे मबनी अलजम है, और जो हाँ इसके साथ लगी हुई यह हाँ तंबीह के लिए है, और अलमली को क्या हो जाएगा अयो से बदल हो जाएगा। तो इस तरह से हो गया। और ये जुमला निदाइया है और ये जुमले मोतरजा है, जो कि बीच में आ गया, यानी किसी कलाम के बीच में अगर कोई जुमला आ जाता है तो उसको जुमले मोतरजा कहते हैं, और इस जुमले का महलन कोई भी एराब नहीं होता है। जुमले मुतरजा उन जुमलों में से है जिसका महलन कोई भी अराब नहीं होता है। तो अय्युहल मलिकु ये हो गया, अय्युहल मलिकु ये वाला हिस्सा क्या है जुमले मुतरजा का, और इसीलिए क्या है इसको इस तरह से दो लाइनों के बीच में रखा गया है ये बताने के लिए कि जुमले मुतरजा है। वह आलम अय्युहल मलिकु, और एलम का जो मफूल भी है यहाँ से शुरू होगा, अन्नहू यहाँ से ये इसका मफूल होगा, ये जुमले मुतरजा है। तो ये बात वाजे हुई होगी। और इस तरह से अगर कहीं भी आता है कोई भी इस तरह की बात आती है, इस तरह की इबारत आती है, तो समझने में परेशानी नहीं होनी, बार बार इस तरह के उसलूब हमें मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर ऐसे बीच में आ जाएगा अय्युहल मलिको, कोई कलाम होगा अय्युहल मलिको या अय्युहल रजुलो, या इस तरह से कोई भी जुमला करे कि वह आलम अन्नहू। और आप जान लीजिए ऐ बादशाह ये कि जो आदमी नहीं कबूल करेगा मिन नुसहा ही अपने खैरख्वाहों से, नुसहा के माने खैरख्वाह लोग जमाए, मिन नुसहा ही मा यफ़क़ुलु अलैहि, वो चीज़ जो चीज़ उसके ऊपर ग्रां गुजर रही हो, जो चीज़ उसके ऊपर भारी हो। तो अगर कोई भी आदमी अपने खैरख्वाहों की जानिब से ऐसी चीज़ को नहीं कबूल करेगा जो चीज़ उसके ऊपर बज़ाहिर ग्रां गुजर रही हो, और जिस चीज़ के ज़रिए से वो उसके तई खैरख्वाही कर रहे हैं, खैरख्वाही का इजहार कर रहे हैं, तो लम युहमद रायुहु, तो क्या है उसकी राय की तारीफ़ नहीं की जाएगी। तो फिर से एक बार इस जुमले को आते हैं, कह रहे शायर का ये कह रहा है, दिमना कह रहा है कि आप जान लीजिए बादशाह ये कि वो अन्नहु, ये कि वो अन्नहु मन, ये कि वो शख्स जो शख्स क्या है अपने खैरख्वाहों की जानिब से नहीं कबूल करेगा माँ उस चीज़ को, यथकुल वाले जो चीज़ उसके ऊपर ग्रां गुजर रही है, भारी गुजर रही है। और तो यहाँ माँ से मुराद क्या है इसका बयान है यहाँ पर, मिम्मा यंसहूना लहू भी, यानी कि वो चीज़ माँ से मुराद, यानी कि वो चीज़ यंसहूना लहू भी, जिस चीज़ के ज़रिए से वो लोग यानी कि खैरख्वाह लोग उसके लिए खैरख्वाही कर रहे हैं। तो ये मतलब कि वजाहत हो गई इसी माँ की, जो कि तो करेंगे और जान लीजिए ऐ बादशाह ये कि जो भी शख्स नहीं कबूल करेगा अपने खैरख्वाहों की जानिब से उस चीज़ को, जो चीज़ उसके ऊपर गरा गुजर रही है, उससे मुराद क्या है, यानी कि वो चीज़ जिसके ज़रिए से वो खैरख्वाह लोग उसके तई खैरख्वाही कर रहे हैं, तो क्या होगा इसका जो जवाब क्या है, अगर ऐसा कबूल नहीं करेगा, लम युहमद रायुहु, तो ऐसे आदमी की राय या ऐसे आदमी का ऐसे ऐसे आदमी का फैसला मकबूल नहीं होगा, या उस ऐसे आदमी के फैसले की तारीफ नहीं की जाएगी। यानी कि इससे इस मिसाल क्या है, जैसे इस मिसाल ये है कि कोई भी आदमी, जैसे कोई कोई एक आदमी है कोई काम करने जा रहा है, उसके जो खैरख्वाह लोग हैं, उसके मतलब जो हमदर्द लोग हैं, खैरख्वाह लोग हैं, वो उसको मशवरा दे रहे हैं किसी की, भाई इस मामले में तुम ये करो, और वो उनकी उस मशवरे को क्या है दरकिनार कर रहा है, अपने दिमाग में जो बात आता है बस उसी को लेकर के वो आगे बढ़ रहा है। तो ऐसी सूरत में इसका जो फैसला होगा, जिस फैसले को लेकर के ये आगे बढ़ रहा है, तो ये फैसला गलत होगा, और आगे चल करके लोग इस आदमी को इस फैसले पर लानतान करेंगे, इसकी मलामत करेंगे, इसको मलामत ज़्यादा करेंगे कि तुमने ऐसा क्यों किया। तो ये इसकी इस फैसले की इकदाम की तारीफ नहीं की जाएगी, क्योंकि अच्छे अच्छे लोगों ने जो उसको मशवरे दिए उस मशवरे को इसने दरकिनार कर दिया, और अपने दिमाग को इसने क्या है खपा दिया, या अपने आप को क्या है बजाते खुद जो है अनानियत दिखाई। तो ये कहने का मतलब, तो इससे इशारा ये कर रहा है कि देखिए मैं जो है आपके अच्छे खैरख्वाहों में से हूँ,
आपको जो है ये अच्छा मशवरा दे रहा हूँ कि शत्रुता को आप ख़त्म कर दीजिए। अगर आप इस तरह से नहीं करेंगे तो आगे चल करके आप ही पछताएंगे और आप ही को लोग बुरा भला कहेंगे। तो करेंगे, और जान लीजिए यह बादशाह है कि जो भी शख्स नहीं कबूल करेगा अपनी खैरख्वाहों की जानिब से उस चीज़ को जो चीज़ उसके ऊपर ग्रह गुजर रही है, यानी कि वो चीज़ जिस चीज़ के जरिए से ये खैरख्वाह लोग उसके तई खैरख्वाही कर रहे हैं, तो उसके राय की तारीफ नहीं की जाएगी। लम युहमद रायहू, यानी कि उसके फैसले की तारीफ नहीं की जाएगी। लोग उसके फैसले की तारीफ नहीं करेंगे क्योंकि इसका फैसला गलत होगा, क्योंकि इसने अच्छे अच्छे लोगों के मशवरों का तर्क कर दिया है। इसी पर इत्तेफाक करते हैं और इंशाल्लाह अगली चीज़ों को अगले दर्स में पढ़ेंगे।